ماشاءاللہ فرینڈ چیک کریں جناب، فیمیل پٹ آپ کو دکھا رہے ہیں جناب، کانوں کی لمبائی چوڑائی زبردست الحمدللہ، پٹ کی عمر بھی 4 مہینے ہے، ٹھیک ہے جی، لینتھ چیک کریں ماشاءاللہ، ہائٹ چیک کریں، کمال، پاؤں باندھے ہوئے رک نہیں رہی، کھڑی نہیں ہو رہی، ابھی لینتھ اس کی سمجھ بھی آپ کو نہیں آ رہی ہوگی، میں انشاءاللہ اس کا سٹیپ اچھا کر کے اس کا دکھاتا ہوں آپ کو، چیک کریں فرینڈ ماشاءاللہ، کمال چیز ہے جناب، بڑی زبردست، کلر پرنٹ بڑا زبردست الحمدللہ، پٹ ہے بھی تقریباً 4 مہینے کی جناب، کمال چیز الحمدللہ، اس بھائی کی سمجھ میں آئے رابطہ کر سکتا ہے، لوکیشن اپنی گجرانوالہ سٹی، کارگو آل پاکستان، جہاں تک ممکن ہو انشاءاللہ کارگو پہنچائیں گے لالا ماشاءاللہ، پرنٹ دوسری سائڈ سے بھی آؤٹ کلاس الحمدللہ، بڑی پیاری چیز ہے، رکھنے والی، شوق کرنے والی چیز الحمدللہ، جس بھائی کی سمجھ میں آئی تو بندہ رابطہ کرے، کمال چیز ہے، پیور امبریسری بیٹل، لا پھرا کے بھی آپ کو دکھا دیتے ہیں، پاؤں اس کے باندھے ہوئے تھے، ابھی اس کو آزاد کیا ہے، چلو جی تھوڑا سا دیکھو